बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। गवर्नर पंजाब की तरफ से वजीर आला पंजाब को रात गए डी नोटिफाई करने के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट के अंदर दरखास्त दायर की गई। परवेज इलाही की तरफ से बैरिस्टर अली जफर ने आज क्या दलाइल दिए हैं। लाहौर हाई कोर्ट के जजेस ने असम्बलियां तहलील रोकने के लिए एक ऐसा अनोखा मुतालबा किया है जिस पर एक नया तूफान बपा हुआ है और शरीफ डॉक्ट्राइन की लाहौर हाई कोर्ट पर परछाइयां नजर आई हैं। एस्टैब्लिशमेंट, पीडीएम, हुकूमत और जजेस असम्बलियों को बचाने के लिए क्या एक पेज पर हैं और इमरान खान के जो मुतालबात हैं वो कहां स्टैंड करेंगे। मोना सिराई और इमरान खान साहब की मुलाकात के बाद माहौल तब्दील हुआ है। इस तमाम आज की समात और इससे जुड़े हुए आम पहलुओं पर आज की वीडियो में तफसील के साथ हम बात करेंगे। लेकिन आज बहुत सारे दोस्तों ने मुझे स्क्रीन शॉट्स भेजे आज से 10 साल पहले 23 दिसंबर 2012 को जो डॉक्टर सैयद कादरी साहब ने मीनारे पाकिस्तान पर एक बहुत बड़ा इवेंट किया। सियासत नहीं, रियासत बचाओ। हालात हमेशा पाकिस्तान के ऐसे रहे हैं, दहशत गर्दी बहुत ज्यादा होती है, बेरोजगारी होती है, पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा होता है और फिर बेरोजगारी और आम नौजवान और गरीब तबका पिछड़ा होता है। अमीर लोग अपने अल्लो तल्लो के अंदर मसरूफ होते हैं, लेकिन अवाम कभी भी इनकलाब के लिए उस तरह निकलती नहीं है। और ये 23 दिसंबर को एक बड़ा तारीखी वो इवेंट हुआ था। बहुत सारे लोग उनको डॉक्टर सैयद कादरी साहब की शख्सियत से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन ये नारा आज भी कारगर है। ये माहौल ऐसा है, उस वक्त यही डिमांड की गई थी कि पहले एक टेक्नोक्रेट सेटअप आना चाहिए 2-3 साल के लिए और वो एहतसाब करे, बेरहम एहतसाब हो, इंतखाबी इस्लाहात हों, उसके बाद इलेक्शन होने चाहिए ताकि आर्टिकल 62-63 पर परख कर लोग आगे आने चाहिए। लेकिन ज़ाहिर है जागीरदार, सरमायादार, एस्टैब्लिशमेंट सब मिलकर मुल्क को शायद इसी तरीके से चलाना चाहते हैं। फिर बाद इकट्ठे आपने देखा कि 2013 में उन्होंने धरना दिया, 2014 के अंदर उनके लोगों को शहीद कर दिया गया। बिल आखिर डॉक्टर सैयद कादरी साहब, बहुत सारे लोग सवाल करते हैं, मैंने भी अभी 2 दिन पहले ये सवाल सामने उनके रखा, तहरीक के जो लोग थे उनके सामने, कि भाई वो तो कनाडा में बैठे हुए हैं, भाग गए हैं, कहां बैठे हैं। तो वो कहते हैं 14 लोगों की शहादतें हुई, 90 लोगों को जख्मी किया गया और इस मुल्क का पूरा सिस्टम वो इनकलाब के खिलाफ खड़ा है। लोगों को आज भी इंसाफ नहीं मिला। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जजेस ने उनको अदालत में तलब ही नहीं किया, यानी वो उस वक्त के हुक्मरान है और यानी पूरा सिस्टम मैनेज कर लिया जाता है। जजेस जो है वो भी सीधे हो जाते हैं और बाकी जो प्रोसिक्यूशन है, अदालतें, वो सब कुछ सामने आता है। तो ये आज 23 दिसंबर को सियासत नहीं, रियासत बचाओ का जो नारा था, अल्टीमेटली सारा मॉडल टाउन बपा हुआ। और जब डॉक्टर सैयद कादरी ने देखा, ये उनके लोगों का कहना है कि इदारे इस मुल्क के अंदर इस निजाम की तब्दीली में सबसे बड़ी रुकावट है और ये पूरा एक नेक्सस है, तो इससे लड़ने के लिए बड़ी कुर्बानियां चाहिए। अवाम को अभी चूंकि खड़ी नहीं हुई और यही बात आज इमरान खान भी जो है वो मुख्तलिफ पैराए के अंदर कर रहा है। तो ये मैं समझता हूं जिन लोगों ने जिस तरह भी कुर्बानियां दी हैं मुल्क के लिए, उसका रिगार्ड करना चाहिए। अब जो है आज की जो डेवलपमेंट है वो आपके सामने रखनी है और वो ये कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर ये मामला पहुंचा और रात गए जिस तरह की गेम की गई कि चलें एक आध दिन है, उसके बाद जजेस ने भी छुट्टियां मनानी है, लार्जर बेंच के अंदर मामला जाएगा। और मैं आपको बता रहा हूं कि ये आगे अब जाएगा, जब तक ये वीडियो बनाऊंगा शायद बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो चुकी हो, लेकिन इस वक्त 1 घंटे का टाइम जो है वो दिया गया। पहले जजेस ने 10 मिनट का टाइम दिया कि बयान हल्फी दे दें कि आप असम्बलियां तहलील नहीं करेंगे। दूसरी तरफ जो है वो बैरिस्टर अली जफर ने कहा जी आप हुक्म कर दे, उसके अंदर लिख दे, आप जो आपको कानून इजाजत देता है तो आप लिख दे कि बयान हल्फी हमने देना है तो हम दे देंगे। इस पर उन्होंने कहा जी नहीं, हम तो ये लिख कर नहीं दे सकते। तो आखिर जजेस जो है वो इन असम्बलियों को क्यों बचाना चाहते हैं? उनका काम तो इंसाफ के मुताबिक फैसला देना है। इस पर एक नया तूफान खड़ा हुआ है, ये मामला इतना सादा नहीं है, इस पर तो हम बात करेंगे। लेकिन मैं आपके सामने थोड़ी सी मुख्तसर समात जो आज की है वो आपके सामने रखनी है। जस्टिस आबद अजीज शेख की सरबराही में ये 5 रुकनी लार्जर बेंच बना है। पहले एक जज साहब जो है उन्होंने अमर फारूक साहब ने माजरत की, फिर उनकी जगह पर जो है वो जस्टिस हफीज साहब आ गए। अब यहां पर जस्टिस आबद अजीज ने रिमार्क्स दिए कि रूल्स के मुताबिक गवर्नर को एतमाद के वोट के लिए तारीख मुकर्रर करने का इख्तियार है।
تاریخ کتنے دن کی ہوگی وہ الگ بحث ہے۔ پھر ریمارکس دیے کہ رولز کے مطابق گورنر مدت کا تعین کر سکتا ہے۔ پرویز الہی کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ یہ اسمبلی رولز ہیں مگر آئین میں نہیں ہے۔ گورنر اعتماد کا ووٹ لانے کا کہہ سکتا ہے اور اجلاس بلائے گا، یہ اسپیکر آگے اس سارے عمل کے لیے مناسب وقت دینا ضروری ہے۔ جب اسپیکر اجلاس بلائے گا تب ہی اعتماد کا ووٹ لیا جا سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوا میں تو نہیں اعتماد کا ووٹ لے سکتے۔ اب معاملہ انہوں نے یہ اٹھایا ہے کہ بھئی اسپیکر قومی اسمبلی اور گورنر پنجاب، تنازع تو ہے ان کا۔ اب گورنر کو ڈی نوٹیفائی کرنے کا کیا مطلب ہے؟ جب اسپیکر اجلاس بلائے گا تو وہاں پر بات ہوگی اور وہاں پر اعتماد کا ووٹ لیں گے، یا وہ تحریک عدم اعتماد کے تحت جو اس اپوزیشن ہے وہ نمبر پورا کرے گی۔ تو اس کے اندر وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی کرنا، اس کو کالعدم قرار دیا جائے، یہ خلاف قانون ہے۔ گورنر، انہوں نے کہا یہ تنازع اسپیکر اور گورنر کے درمیان ہے۔ گورنر نے وزیر اعلیٰ کو کام سے روک دیا۔ گورنر کو اختیار ہی نہیں کہ وہ وزیر اعلیٰ کو ہٹائے۔ گورنر نے ایک دن کے نوٹس پر اعتماد کے ووٹ کا کہا۔ جسٹس عابد عزیز شیخ نے کہا کہ پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ بیرسٹر علی ظفر نے بتایا کہ اسپیکر نے گورنر کے نوٹیفیکیشن پر رولنگ دی۔ جسٹس آصم حفیظ نے ریمارک دی کہ اگر جاری اجلاس میں گورنر نے ووٹ کا کہا تو پھر کیا ہوگا؟ وکیل نے بتایا کہ اسپیکر پہلے جاری اجلاس کو ختم کرے گا، پھر نیا اجلاس ہوگا۔ عدالت نے ریمارک دیے کہ رولز میں ایسا کچھ نہیں کہ جاری اجلاس میں اعتماد کا ووٹ کا نہیں کہا جا سکتا۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں۔ پھر انہوں نے قرار دیا کہ گورنر کا اختیار ہے کہ وہ جب مرضی ووٹ کا کہہ دے۔ عدالت نے ریمارک دیا اگر آپ کے پاس اکثریت ہے تو پھر ڈر کس بات کا؟ یہ سارا بحران ختم ہو سکتا ہے۔ فیصلہ تو اسمبلی نے کرنا ہے۔ بعد ازاں عدالت نے سماعت 10 منٹ کے لیے ملتوی کر دی اور پھر ماحول اس طرف گیا، چونکہ ججز کو بھی لگا کہ یہ تو جو بات ہے جو کیا گیا ہے وہ غیر آئینی ہے، لیکن یہاں تحریک انصاف ہوتی تو ممکنہ طور پر تڑیاں دھمکیاں ایک عجیب ماحول ہوتا، لیکن چونکہ نون لیگ ہے اور ایسے لگا ہے ججز کا کہ 10 منٹ ہم دیتے ہیں، آپ بیان حلفی دے دیں کہ آپ اسمبلیاں اس دوران جب عبوری حکم نامہ، چونکہ عبوری حکم نامہ جاری کرنا ہے، عبوری حکم نامے سے پہلے ہی چونکہ تحریک عدم اعتماد خود نون لیگ نے واپس لے لی ہے، تو اب انہوں نے کہا جی عبوری حکم ہم لیتے ہیں لیکن آپ جو ہے وہ اسمبلیاں تحلیل نہیں کریں گے، یہ آپ لکھ کر دیں۔ اب اس پر بیرسٹر علی ظفر نے 10 منٹ 15 منٹ بلکہ 20 منٹ ہو گئے اور اس دوران انہوں نے مشورہ کیا، دمان پارک رابطہ کیا اور جو ٹیم تھی ان کی، انہوں نے کہا جی کوئی بات نہیں، عدالت نے جو بھی فیصلہ کرنا ہے کرے لیکن ہم یہ لکھ کر نہیں دیں گے۔ کپتان ڈٹ گیا، پھر مونس الہی ان کو منانے کے لیے گئے اور انہوں نے کہا جی مان جائیں پرویز الہی، چونکہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ پی ڈی ایم چودھری پرویز الہی اور ججز یہ اسمبلیاں بچانے کے لیے بغیر ایک پیج پر آ گئے ہیں۔ یعنی ایسے لگا آج یہ تاثر ملا معزز جو ججز ہیں لاہور ہائی کورٹ کے کہ جیسے مطلب ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق ہی کر رہے تھے، لیکن ایک لے مین کی حیثیت سے، تھوڑا سا قانون کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے مجھے ایسے لگا کہ شاید جو ججز ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ اسمبلی تحلیل نہیں ہونی چاہیے، حالانکہ ان کا اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے، کوئی ان کا تعلق نہیں ہے۔ انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ گورنر نے غلط کیا یا صحیح کیا۔ یہ انصاف کے لیے پٹیشن آئی، لیکن یہ معاملات اور طرف جو موڑے جا رہے ہیں تو اس سے ایک ایسا تاثر لگتا ہے کہ عمران خان کی جو بات ہے اسمبلی تحلیل کرنے کی وہ نہیں ماننی، اور باقی ویسے ہی سارے ایک پیج پر ہیں، پرویز الہی بھی نہیں چاہتے، لہذا وہ وزیر اعلیٰ بھی رہیں اور معاملات عمران خان کے ہاتھ سے نکلنے چاہیے اور دوسری طرف سے فتح کے شادیانے دونوں طرف سے بنائے جائیں گے۔ تو یہ وہ چیز ہے جس سے ایک بڑے شکوک و شبہات پیدا ہوئے ہیں اور جو ہے وہ پورے معاملے کے اندر اب اس کے اندر جو منایا گیا، مونس الہی منانے کے لیے گئے ہوئے ہیں۔ اس وقت جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو یہ ہو گئے ہیں 6 تقریباً بج چکے ہیں، لیکن عدالت کے اندر انہوں نے اپنا بیان حلفی نہیں دیا۔ ممکن ہے جب تک یہ ویڈیو پبلک ہو بیان حلفی دے دیا جائے، ججز بھی مطمئن ہو جائیں، اور وقتی طور پر چونکہ ججز کا یہ کہنا ہے کہ عبوری حکم نامہ ہم تب جاری کریں گے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چونکہ جیسے لگ رہا ہے کہ پورا سسٹم عمران خان کے خلاف جو ہے وہ یک جان ہے، تو ایک علیحدہ معاملہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن بہرحال لاہور ہائی کورٹ کے معزز ججز کی طرف سے اس طرح کے انوکھے لاڈلے مطالبے سے ایک ایسا تاثر جاتا ہے
جو اعتداد حسن صاحب شریف ڈاکٹرائن کی بات کرتے ہیں، جس کے اندر جو ہمارے بڑے بڑے عہدیداران ہیں مختلف اداروں کے اندر، وہ شریف ڈاکٹرائن کی چھتری کے تلے وہ زبردست فیصلے کرتے ہیں۔ ایک طرف نواز شریف، اس کو جو 4 ہفتوں کے لیے اجازت دی گئی، لیکن بعد میں یاد بھی نہیں رہا کہ ہم نے پوچھنا ہے وہ بھگوڑا پچھلے 4 سال سے وہ کہاں بیٹھا ہوا ہے، 3.5 سال سے۔ لیکن یہاں پر جو ہے وہ ایک انوکھا معاملہ ہے، لیکن لگتا یہ ہے کہ عوام اور عمران خان کو اس پورے سسٹم کے خلاف ایک طویل جد و جہد کرنی پڑے گی اور روڑے اٹکائے جائیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ پر بھی بڑا الزام آ رہا ہے کہ شاید اس پورے معاملے کے اندر انہوں نے بھی کوئی کردار ادا کیا ہے، لیکن کوئی ایویڈنس نہیں ہے، کوئی اس طرح کے معاملات ابھی بظاہر نہیں ہے۔ لیکن ایک جنرل پی ٹی آئی کی طرف سے یہ تاثر جو رہنما ہے ان کی طرف سے دیا جا رہا ہے۔ بہرحال سیاست جو ہے وہ اس وقت بچائی جا رہی ہے، ریاست نہیں بچائی جا رہی۔ جو اسلام آباد کے اندر دہشت گردانہ حملہ ہوا ہے، ٹی ٹی پی خراسانی گروپ نے اس کی ذمہ داری قبول کر لی ہے، اور آپ دیکھیے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں، اور یہاں ابھی نیرو بانسریاں بجانے پہ لگے ہوئے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔